ایوان اقبال میں پنجاب حکومت کی سو روزہ کارکردگی کی تقریب، وزیر اعظم عمران خان، وزیر اعلیٰ پنجاب، گورنر پنجاب چودھری محمد سرور، صوبائی وزراء، چیف سیکرٹری اور پولیس افسران سمیت اعلیٰ سیاسی اور سماجی شخصیات کی شرکت۔ تقریب کا عنوان طلوع سحر کے سو دن رکھا گیا۔ شہر میں پروٹوکول کا جن، بے قابو ٹریفک کا دھڑن تختہ، کینال روڈ، جیل روڈ سمیت اطراف کی سڑکوں پر گاڑیوں کو بریکیں لگ گئیں، میلوں لمبی قطاریں شہری گاڑیوں میں محصور ہو کر رہ گئے۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن مشکلات کا شکار، میٹروپولیٹن کارپوریشن آمدن کے 10 ذرائع میں سے ایک کا بھی ریونیو ٹارگیٹ پورا نہ کر سکی۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن کو 6 ماہ میں 30 کروڑ روپے سے زائد کے خسارے کا سامنا۔ غیر قانونی ہاؤسنگ سکیموں کے خلاف ایل ڈی اے کا 5ویں روز بھی کریک ڈاؤن، بن عالم، بلو ٹاؤن، کینال ویو ہاؤسنگ سکیم کے دفاتر سر بمہور کر دیے گئے، سوسائٹی کے اندر غیر قانونی طور پر بننے والے پراپرٹی دفاتر بھی سیل۔ اور تھانہ مصطفیٰ ٹاؤن پولیس کی کارروائی، خواتین سمیت ڈکیت گینگ کے ارکان کو گرفتار کر لیا گیا، ملزمان کے قبضے سے قیمتی سامان بھی برآمد۔